अभी एक मुनव्वर राना साहब का शेर मुझे हमारे बड़ों को देख के याद आया, हमारी चोट पे चाहत की पट्टी कौन बांधेगा, अगर बहने नहीं होंगी तो राखी कौन बांधेगा, हमारी महफिलों में ये बड़े बूढ़े जरूरी हैं, हमारी महफिलों में कुछ बड़े बूढ़े जरूरी हैं, अगर यही नहीं होंगे तो पगड़ी कौन बांधेगा। उस्मान हारू
مدد کن یا معین الدین چشتی بحق فا جائے عثمان ہارون مدد کن یا معین الدین جان و دل نثار ہے ازما کے دیکھ لے کیسے میرے حالات ہیں خود آ کے دیکھ لے میری مصیبتوں کا خریدار ہے خواجہ میں اس مصرے کی وضاحت کر دوں جو میرے نوجوان دوست بیٹھے ہیں میری مصیبتوں کا خریدار ہے خواجہ تو کچھ لوگ کو نہیں سمجھ میں آتا مگر میں ان کو سمجھانا چاہتا ہوں جو نوجوان جنریشن یہاں بیٹھی ہے کہ بارگاہ معین الدین میں جب پہنچتے ہیں تو ہم غریب نحاس کو کچھ دے سکتے ہیں کیا کچھ بھی نہیں دے سکتے صرف یہ پھول ہم پیش کرتے ہیں ایک تحفتاً وہ بھی خواجہ صاحب نہیں مانگتے ہیں جو دینے والی ذات ہے ہم ان کو کیا دیں گے بے شک یہ صدقہ ہے ان کا کہ آج تمام بھارت جگمگا رہا ہے میرے غریب نواز کے کرم سے صدقہ ہے اور یہ قوالی جاری ہے یہ قول جاری ہیں بزرگان دین کے فیضان جاری ہیں مگر ایک چیز ضرور ہے کہ جب جو ہم خواجہ صاحب کو پاس دیتے ہیں جا کے کیا ان کے قدموں میں جا کے اپنی مشکلات رکھ دیتے ہیں اس کے علاوہ کچھ ہوتا ہی نہیں ہم لوگوں کے پاس اب مطلب سنیں میری مصیبتوں کا میری مصیبتوں کا خریدار ہے خواجہ ہم سارے غریبوں کا ہم سارے غریبوں کا مددگار ہے مددگار ہے
میری در کھولو یا غریب نواز صدا سنو میری در کھولو یا غریب نواز میں دے رہا ہوں صدا پر صدا غریب نواز गई है तू अता का बादशाह है
आशा है बेटा थोड़े से इसके मॉनिटर लाउड करो हल्के से बस मेरे भाई मेन माइक का मॉनिटर लाउड करो बेस कम करो हल्का सा आवाज कम कर दी तू अता का बादशाह है तू अता का बादशाह है मैं फकीरे बेनवा हूं तू अता का बादशाह है मैं फकीरे बेनवा हूं मेरी खाली बल्कि मेरी नहीं गरीब नवाज सबकी खाली झोली भर दे सबकी खाली झोली भर दे तेरे घर में क्या कमी है सबकी खाली झोली भर दे तेरे घर में क्या कमी क्योंकि ये वो चौखट है जिस चौखट का दीवाना जमाना है ये वो चौखट है जिस चौखट का दीवाना जमाना है तेरे ख्वाजा हकीकत में हुसैनी आस्ताना है तेरे ख्वाजा हकीकत में हुसैनी आस्ताना है छोटा ना पड़ जाए मेरे ख्वाजा के हाथों में तो आलम का खजाना है मेरे ख्वाजा के हाथों में तो आलम का खजाना है जो कहना है मोहम्मद से वो कह दीजिए अब ख्वाजा से जो कहना है मोहम्मद से वो कह दीजिए से मदीने में मेरे ख्वाजा पिया का आना जाना है مددگار ہے خواجہ مددگار غریبوں کا مددگار ہے مددگار
بادشاہ کو اپنی حکومت سے پیار ہے ہر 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 بادشاہ کو اپنی حکومت سے پیار ہے ہم کو ہمارے خواجہ کی نسبت سے پیار ہے عشق کی زنجیر میرے پیروں میں
تو خواجہ کی عدالت میں کھڑا رہنے دو مددگار ہے بزرگ ہیں نعیم بابا صاحب ہمارے جو ہمارے دعوت نامے پہ یہاں تشریف لے آئے میں بہت شکر گزار ہوں مگر یہ مصرع بھی دعاؤں کا طلبگار ہے او دشمن کے آگے جھک نہیں سکتا کبھی وہ سر دشمن کے آگے جھک نہیں سکتا کبھی وہ سر جس سر پہ تیرے نام کی جس سر پہ تیرے نام کی دستار ہے خواجہ دشمن کے آگے جھک نہیں سکتا کبھی وہ سر جس سر پہ تیرے نام کی دستار ہے خواجہ بابا جان آسماں ہاروں گا اپنی زمین ہاروں گا تجھ کو کھویا تو میں اپنا یقین ہاروں گا سر بھلے میرا ہے دستار میرے باپ کی ہے سر بھلے میرا ہے دستار میرے باپ کی ہے ارے سر تو ہاروں گا میں دستار نہیں ہاروں گا کیونکہ دیکھ موجود تیری ایجاد بھی اچھی ہوگی راجہ میاں دیکھ موجود تیری ایجاد بھی اچھی ہوگی مفلسی میں تیری امداد بھی اچھی ہوگی تیرے کردار کا آئینہ چمک دے گا ضرور خون اچھا ہے تو اولاد بھی اچھی ہوگی ذکر ہے نام معین لیتے ہی غم دور ہو گئے کتنا عظیم نام کتنا عظیم نام اثردار ہے
بولیے کشتی سلامت ہی رہے گی کشتی سلامت ہی رہے گی طوفان میں بھی کشتی سلامت ہی رہے گی اس پار محمد ہے اس پار محمد ہے تو اس پار ہے تو اس بار ہے خریدار ہے خواجہ